दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने रियासत को समाजी नज़्म व नस्क की ज़ामिन करार देते हुए इस अज़्म का अदा किया है कि मजहबी और नस्ली बुनियाद पर तशद्दुद को कबूल नहीं किया जाएगा। कौमी और चारों सूबाई असम्बलियों के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने का वक्त आज शाम को ख़त्म हो रहा है। कौम कल कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का 147वां यौम पैदाइश जोश और जज्बे से मनाएगी। आज एबटाबाद में शॉर्ट सर्किट के बाइस एक ही खानदान के 9 अफराद झुलस कर जाँ बहक हो गए। भारत के गैरकानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर में भारतीय फ़ौज ने अपनी रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई में एक और कश्मीरी नौजवान को शहीद कर दिया है। गजा की पट्टी में 7 अक्टूबर के बाद इसराइली हमलों में शहीद होने वाले फ़लस्तीनियों की तादाद 20,000 से ज़ायद हो गई है। और अब खबरें तफसील के साथ। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने यकीन दिलाया है कि बाज़ अफराद को इंतखाबी अमल में हिस्सा लेने से रोकने के मुबैना वाक़यात की शफ़ाफ़ तहक़ीक़ात कराई जाएंगी। एक निजी टेलीविज़न चैनल से इंटरव्यू में उन्होंने कहा है कि अवाम अपनी मर्ज़ी के उम्मीदवार को वोट देने में आज़ाद हैं और किसी को भी इंतखाबी अमल से बाहर करने की कोई पॉलिसी नहीं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि उनकी राय में जिन अफराद ने तख़रीबी रवैया इख्तियार किया और 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस थे उन्हें अवामी ओहदे रखने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। ताहम उन्होंने कहा है कि इलेक्शन कमीशन ही उम्मीदवारों की अहलियत और नाअहलियत का फ़ैसला करेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि रियासत अमन व अमान के क़याम की ज़ामिन है। जो कोई इस नज़्म व ज़ब्त को चैलेंज करेगा वो अफरा तफरी फैलाने का ज़िम्मेदार होगा। बलूचिस्तान से इस्लामाबाद आए हुए मुजाहिरीन के बारे में उन्होंने कहा कि हर शख्स को कानून के दायरे में रहकर एहतजाज का हक़ हासिल है। ताहम अगर अमन व अमान का मसला पैदा किया जाएगा तो कानून नाफिज करने वाले इदारे हरकत में आएंगे। उन्होंने कहा कि मजहबी और नस्ली बुनियादों पर तशद्दुद काबिल कबूल नहीं है और सिर्फ रियासत को गैर मुसल्लह शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ताकत के इस्तेमाल का हक़ हासिल है। पंजाब के इलेक्शन कमिश्नर सईद गुल ने उम्मीदवारों से कागजात नामजदगी छीने जाने की शिकायत पर इंस्पेक्टर जनरल पुलिस पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर से टेलीफोन पर रब्ता किया। उन्होंने इंस्पेक्टर जनरल पुलिस पंजाब को इस सिलसिले में फौरी इक़दाम करने की हिदायत की। सईद गुल ने कहा कि तमाम सियासी जमातों और उम्मीदवारों को बराबर का माहौल फराहम करना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। IG पंजाब ने सूबाई इलेक्शन कमिश्नर को इस सिलसिले में मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। आम इंतखाबात के लिए कौमी और चारों सूबाई असम्बलियों के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने की मुद्दत आज शाम को ख़त्म हो रही है। इलेक्शन कमीशन ने आइंदा आम इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने की तारीख में आज तक तौसी की थी। शेड्यूल के मुताबिक कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का अमल कल से रवा माह की 30 तारीख तक जारी रहेगा। कागजात नामजदगी मंजूर या मुस्तरद होने के खिलाफ अपीलें आइंदा माह की 3 तारीख तक दायर की जा सकेंगी, जिनका फैसला अगले माह की 10 तारीख तक किया जाएगा। उम्मीदवारों की फहरिस्त अगले माह की 11 तारीख को जारी की जाएगी, जबकि उम्मीदवार अगले माह की 12 तारीख तक कागजात नामजदगी वापस ले सकेंगे। इंतखाबी निशानात अगले माह की 13 तारीख को अलॉट किए जाएंगे और आम इंतखाबात के लिए पोलिंग 8 फरवरी को होगी। सेक्रेटरी दाखिला आफ्ताब अकबर दुरानी ने कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ की हिदायत पर बलोच मुजाहिरीन से मुज़ाकरात जारी रहेंगे, ताहम किसी तशद्दुद को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इस्लामाबाद में जारी एहतजाज से मुतल्लिक एक बयान में उन्होंने कहा है कि हर शहरी को पुरअमन एहतजाज का हक़ हासिल है, लेकिन किसी को कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। अफगानों समेत गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्की बाशिंदों की उनके आबाई मुल्कों को वापसी का सिलसिला बावकार और बाहिफाजत अंदाज में जारी है। अफगानों की बावकार अंदाज में अपने मुल्क वापसी के लिए दीगर इक़दाम के अलावा उनके आर्जी क़याम के लिए मुख्तलिफ़ अज़ला में तमाम सहूलतों से आरास्ता राहदारी कैंप भी कायम किए गए हैं। गुज़श्ता रोज़ तकरीबन 1200 गैर कानूनी अफगान बाशिंदे अपने मुल्क वापस चले गए। अब तक 4,46,000 गैर कानूनी अफगान बाशिंदे अफ़गानिस्तान वापस जा चुके हैं। पाक फ़ौज और फ्रंटियर कोर नॉर्थ सर्दियों की आमद पर सवात के मुख्तलिफ़ इलाकों में सयाहों के लिए खुसूसी मेलों का एहतमाम कर रही हैं। इस सिलसिले में एक सकाफ़ती मेला कालाम में हुआ, जिसमें जीप रैली, क्रिकेट, वॉलीबॉल, कबड्डी और रस्सा कशी के मुकाबले हुए।
اس موقع پر ثقافتی اسٹالز بھی لگائے گئے جبکہ مقامی فنکاروں نے اپنے فن کا مظاہرہ بھی کیا۔ مقامی افراد نے میلے کے انعقاد پر پاک فوج اور فرنٹیئر کور نارتھ کا شکریہ ادا کیا ہے۔ کل بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کا 147واں یوم پیدائش پورے جوش و خروش کے ساتھ منائے گی۔ دن کا آغاز وفاقی صوبائی دارالحکومتوں میں توپوں کی سلامی کے ساتھ ہوگا، جس کے بعد کراچی میں قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب منعقد کی جائے گی۔ اعلیٰ حکام قائد اعظم کے مزار پر پھولوں کی چادر چڑھائیں گے اور فاتح خوانی کریں گے۔ ملک بھر میں سرکاری تقریبات کا انعقاد کیا جائے گا جن میں قائد اعظم کے حیات، سیاسی جدوجہد اور قیام پاکستان میں ان کے کلیدی کردار کو بھرپور خراج عقیدت پیش کیا جائے گا۔ پاکستان ٹیلی ویژن اور ریڈیو پاکستان بھی قائد اعظم کے یوم پیدائش کے موقع پر خصوصی پروگرام نشر کریں گے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ ایبٹ آباد کے علاقے کلندر آباد میں آج صبح شارٹ سرکٹ کے باعث ایک ہی خاندان کے کم از کم 9 افراد جھلس کر جاں بحق ہو گئے۔ ریسکیو 1122 کے مطابق آگ لگنے سے کمرے کی چھت گر گئی اور خاندان کے تمام افراد ملبے تلے دب گئے۔ نعشوں کو قریبی ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ادھر نگراں وزیر اعلیٰ سید ارشد حسین شاہ نے اس افسوسناک واقعے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ آج پشاور سے جاری ایک بیان میں انہوں نے جاں بحق ہونے والوں کے لیے مغفرت کی دعا کی اور متاثرہ خاندان سے تعزیت کی۔ دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی مسیحی برادری کل کرسمس منائے گی۔ یہ تہوار منانے کے لیے پورے ملک کے گرجا گھروں میں خصوصی تقریبات ہوں گی۔ اس موقع پر رہائشی علاقوں کو جگمگاتی روشنیوں اور ستاروں سے سجایا گیا ہے۔ دکانوں کے باہر پھول لٹکائے گئے ہیں جہاں کرسمس کے تہوار کے لیے آخری وقت تک خریداری کرنے والوں کا ہجوم ہے۔ تمام گرجا گھروں کو رنگ برنگی روشنیوں سے سجایا گیا ہے اور کرسمس ٹریز روشن کیے گئے ہیں۔ حکومت نے اس موقع پر کسی ناخوشگوار واقعے سے بچنے کے لیے سیکیورٹی کے جامع اقدامات کیے ہیں۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوج نے آج ضلع جموں میں ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران ایک اور کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی فوج نے اخنور کے علاقے میں کارروائی کے دوران نوجوان کو شہید کیا۔ ادھر ضلع بارہمولہ کے علاقے گند مولا میں آج نامعلوم مسلح افراد نے ایک سابق پولیس سپرنٹنڈنٹ محمد شفیع میر کو قتل کر دیا۔ غزہ کی پٹی میں گزشتہ شام سے اسرائیلی فوج کے حملوں میں کم سے کم 40 فلسطینی شہید اور درجنوں زخمی ہو گئے ہیں۔ غزہ کی پٹی میں اسرائیلی حملوں میں 7 اکتوبر سے اب تک شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 20,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ عالمی ادارہ صحت نے رواں سال عالمی سطح پر ڈینگی وائرس سے متاثرہ مریضوں کی تعداد میں اضافے کے پیش نظر انتباہ جاری کیا ہے۔ ادارے کی جانب سے یہ انتباہ رواں سال دنیا بھر میں ڈینگی سے 50 لاکھ سے زائد افراد کے متاثر ہونے اور اس مرض سے 5,000 اموات واقع ہونے کے باعث جاری کیا گیا ہے۔ انڈونیشیا میں آج دھات کو پگھلانے والی بھٹی میں دھماکے سے 12 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے ہیں۔ ساحلی علاقے سلواسی میں بھٹی کی مرمت کے دوران دھماکہ ہوا۔ ریڈیو پاکستان آج دوپہر 4:05 پر اپنے قومی پروگرام میں ریڈیو پاکستان کراچی کا تیار کردہ دستاویزی پروگرام ڈسکور پاکستان نشر کرے گا۔ اس کے فوری بعد ریڈیو پاکستان بہاولپور کا تیار کیا گیا بچوں کا پروگرام جگنو تارے نشر کیا جائے گا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر خشک رہے گا جبکہ ملک کے بالائی حصوں میں جزوی ابر آلود رہے گا۔ تاہم گلگت بلتستان کے چند ایک مقامات اور بالائی خیبر پختونخوا میں ہلکی بارش کا امکان ہے۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور بالائی سندھ کے میدانی علاقوں میں سموگ اور دھند چھائی رہے گی۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور لاہور 19 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 28، پشاور 20، کوئٹہ 16، گلگت 11، مری 13، مظفر آباد 15، سری نگر 10، جموں 21 اور لے 1 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیراعظم نے ریاست کو سماجی نظم و نسق کی ضامن قرار دیتے ہوئے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ مذہبی اور نسلی بنیاد پر تشدد کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ قومی اور چاروں صوبائی اسمبلیوں کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا وقت آج شام کو ختم ہو رہا ہے۔ قوم کل قائد اعظم محمد علی جناح کا 147واں یوم پیدائش جوش و جذبے سے منائے گی۔
آج ایبٹ آباد میں شارٹ سرکٹ کے باعث ایک ہی خاندان کے 9 افراد جھلس کر جاں بحق ہو گئے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوج نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی میں ایک اور کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا ہے۔ غزہ کی پٹی میں 7 اکتوبر کے بعد اسرائیلی حملوں میں شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 20,000 سے زائد ہو گئی ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔